ਗੱਲਬਾਤ ਪਕੜੀ ਸਕਦੇ। ਅਗਰ ਬੋਝ ਨਾ ਸਮਝੇ ਤੋ ਮਿਲ ਕਰ ਸਭ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਰੀਕ ولم يقل له ولي من الذل وكبره تكبيرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للمهاندين الصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين خير المبشرين والمنذرين سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا والطبيب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਮੁਹਤਰਮ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਮਿਲਤ ਬਿਰਾਦਰਾਂ ਨੇ ਇਸਲਾਮ ਮੈਨੇ قرآن حکیم کی ایک مشہور آیت سرنامہ گفتگو قرار دی جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اے اہل بیت نبوت سوائے اس کے اللہ کا یہ ارادہ نہیں ہے کہ تم سے ہر قسم کا رجس دور رکھے اور کیا کرے تمہاری طہارت کا اعلان کر دے جس طرح اعلان کرنے کا حق ہے یہ اس آیت کا ترجمہ ہے جو میں نے بیان کرے ایسی صلوات پڑھیں کہ میرا بکھرا ہوا ذہن یکجا ہو جائے کم از کم کوئی نام نہیں پیدا کرنا آپ سے دوستو سوال کیا جاتا ہے کہا جاتا ہے کہ یہ جو آیہ تطہیر ہے یہ اہل بیت کی شان میں نہیں اتری بلکہ ازواج رسول کی شان میں نازل ہوئی
یہ اعتراض کیوں کیا گیا؟ اس لیے کہ اس وقت قرآن میں جس جگہ یہ آیت ہے اس سے پہلے بھی ازواج کا ذکر، بعد میں بھی ازواج کا تذکرہ، درمیان میں یہ آیت ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ پڑھے لکھے افراد میری اس بات کی گواہی دیں گے کہ یہ اعتراض تب تھا کہ جب قرآن کو بمطابق تنزیل جمع کیا جاتا۔ میرا عام دوستوں سے قطعاً کوئی واسطہ نہیں ہے، میں جو دوست اور آپ حضرات کی سماعت کے آسرے پر کچھ کہنا چاہتا ہوں، آپ پتہ ہے آپ کو نہ لطیفے یاد ہیں نہ چٹکلے یاد ہیں، کچھ دیر سننا ہے تو ذہن کچھ بنائیں اور میں آپ سے اجازت حاصل کروں۔ دوستو، یہ اعتراض اس وقت تھا جب قرآن کو تنزیل کے مطابق جمع کیا جاتا۔ ہو سکتا ہے یہ کسی اور سورہ کی آیت ہو اور جامع نے اٹھا کر یہاں رکھ دی ہو، یہ کسی اور سورہ کی آیت ہو اور جامع نے اٹھا کر یہاں رکھ دی ہو۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس سے جو پہلی آیت ہے وہ کیا ہے کہ کرنا فی بیوت کننا، کہ ازواج رسول تم گھروں سے باہر نہ نکلا کرو، یہ تمہاری شایان کے شان نہیں ہے کہ تم گھروں کو چھوڑ کر باہر چلی جایا کرو۔ تو پھر جو اب تک چپ بیٹھے ہیں ان کی چپ کو دیکھ کر ایک جملہ کہہ دیتا ہوں، تو قرآن نے واضح کر دیا کہ قرآن جن کو جھڑکی دے کر گھر میں بٹھا رہا ہے وہ اور ہیں، اور جن کی طہارت کا اعلان کر رہا ہے وہ اور ہیں۔ کرے گا کہ یہ آیت فقط اہل بیت کی شان میں اتری۔ کیوں؟ وجہ پوچھو مجھ سے، دلیل کے بغیر بات نہیں کرتا، اور دلیل جب تک پہاڑ جتنی وسیع نہ ہو میں رب کشائی کرنے کا عادی نہیں ہوں۔ میں پوری ملت اسلامیہ سے پوچھنا چاہتا ہوں جو یہ کہتے ہیں کہ یہ آیت ازواج رسول کی شان میں اتری، تو قبلہ عربی میں بیت کہتے ہیں ایک گھر کو، جاگو تو میں کچھ کہوں نا، عربی میں بیت کہتے ہیں ایک گھر کو، اور بیوت ہے اس کی جمع۔ یا تو یہ مانو کہ رسول کا ایک گھر تھا، اب دو ہی جواب ہیں، یا نو تھے یا گیارہ تھے ہیں۔ تو اب کیا اللہ کو اتنی عربی یاد نہیں تھی، یا اللہ اتنی عربی نہیں جانتا تھا جو بیت کی جگہ بیوت کہتا؟ تو قرآن نے واضح کر دیا کہ آل اور ہیں، اصحاب اور ہیں، ازواج اور ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ اگر آل، اصحاب، ازواج سب ایک جیسے ہیں تو تیرا درود آل محمد پہ آ کے ختم ہو جانا چاہیے۔ جو پانچ وقت اذانوں میں درود پڑھتے ہو تمہارا درود آل محمد پہ آ کے ختم ہو جانا چاہیے، مگر تم نے آل کے بعد اصحاب کا اور ازواج کا نام لے کر یہ فیصلہ کر دیا کہ آل اور ہیں، اصحاب اور ہیں، ازواج اور ہیں۔ تقریر مکمل ہو گئی، چونکہ یہ مہینہ معصومہ کے نام سے منسوب ہے اس لیے میں معصومہ پر کچھ کہنا چاہتا ہوں اور تقریر کو مکمل کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ اسی ماہ میں میری پاک مخدومہ کی ولادت بھی ہے اور اسی ماہ میں شہادت بھی ہے، تو اس لیے شرعاً میرا حق بنتا ہے کہ میں اس موضوع پر کچھ کہوں۔ اللہ
یہ روایت ہر کتاب میں موجود ہے کہ کائنات کے آخری رسول گھر میں آئے اور آ کر اپنی بیٹی سے کہا السلام علیکم یا بنتی، بیٹی میرا سلام، میں اپنے بدن میں کچھ خوف محسوس کر رہا ہوں، جاؤ جا کے مجھے اپنی چادر لا دو۔ فیصل آباد والو، اگر جاگو تو پہلا جملہ کہوں بسم اللہ، کوئی نہیں، معذرت کس بات کی، سلوات پڑھنے مل کے بلند آواز سے، کائنات پر سایہ کرنے والے رسول نے فرمایا کیا، بیٹی جاؤ، وہ جو بول نہیں سکتے سر کو ہلاؤ میرے ساتھ، جاؤ چادر لا دو۔ تو پھر آپ کی سماعت کے آسرے پر پہلا جملہ کہوں، کائنات پہ سایہ کرنے والے رسول نے چادر زہرا کا سایہ لیا۔ کائنات پہ سایہ کرنے والے رسول نے زہرا کی چادر کا، بولو نا میرے ساتھ، سایہ لیا۔ بی فرماتی ہیں ابھی تھوڑی دیر گزری تھی کہ میرے شوہر کائنات کا شہنشاہ سرکار علی تشریف لائے اور آگے کہا، نہیں میں آپ کے دیکھنا چاہتا تھا کہ آپ کا ذہن کتنا، صرف آپ کے ذہنوں کو چیک کر رہا تھا کہ آپ کا ذہن کتنا یکجا ہے، ہاں یہی تو میں دیکھنا چاہتا تھا۔ دوستو جب بھی فرماتی ہیں سب سے پہلے میرا بڑا لال سرکار حسن تشریف لائے اور فرمایا السلام علیکم یا امی، مادر گرامی میرا سلام، میں نانا کی خوشبو اس گھر میں پا رہا ہوں، کیا میرا نانا اس گھر میں ہے؟ کہاں لال، تیرا نانا اس چادر کے نیچے آرام کر رہا ہے۔ حسن گئے، اجازت مانگی، شامل ہوئے۔ کچھ دیر کے بعد حسین آئے، وہی کہا جو حسن نے کہا تھا، الفاظ تک نہ بدلے، فرمایا ہاں نانا اس چادر کے نیچے ہے۔ اب خندق خیبر تو میں آپ کو سنا نہیں سکتا اور نہ ہی مجھے کوئی جنگیں یاد ہیں، اگر مجھے سننا ہے تو مجھے تو انہیں لائنوں پہ آپ کو سننا پڑے گا۔ جب حسن تشریف لائے اور آ کے پوچھا کہ نانا جان مجھے اجازت ہے میں چادر میں شامل ہو جاؤں، تو رسول نے جواب میں کیا فرمایا، قد عزمت لقا یا صاحب الحوض، اے حوض کوثر کے مالک حسن تجھے اجازت ہے۔ مگر جب حسین آئے اور آ کے پوچھا نانا جان مجھے اجازت ہے، تو کائنات کے رسول نے فرمایا کیا، قد عزمت لقا یا شافع امتی، میری امت کی شفاعت کرنے والے حسین تجھے اجازت ہے۔ جب کچھ دیر کے بعد کائنات کا امیر خود آئے، آ کر مخدومہ سے پوچھا، اجازت مانگی، شامل ہوئے، قطعاً تفصیل میں نہیں جا رہا، نتیجے قریب آپ کو لے کے جا رہا ہوں۔ یا معصومہ فرماتی ہیں جب کائنات کے شہنشاہ سرکار امیر کی چادر میں شامل ہو گئے، میں گھر کے کام کاج سے فارغ ہو کر چادر کے قریب گئی اور پوچھا، بابا جان مجھے اجازت ہے میں چادر میں شامل ہو جاؤں؟ تو رسول نے کام کیا، کیا چادر کے کونے کو ہٹایا اور فرماتے ہیں، زہرا تو اور اجازت، میں سمجھا نہیں سکا یا آپ سمجھ نہیں سکے، ورنہ میں تو تقریر کا نتیجہ آپ کو دے گیا۔ پردے کو ہٹایا، فرمایا کیا کہ بیٹی تو اور اجازت، اگر ذہن بیدار ہیں تو ایک جملہ کہہ رہا ہوں، فرمایا تو اور اجازت، کیوں، گھر تیرا، بابا تیرا، شوہر تیرا، بچے تیرے، چادر تیری، بلندی اللہ،
خیال ہے میری طرف ہے؟ عوامی سطح سے دور ہٹ کے کچھ کہہ رہا ہوں دوستو. معصومہ فرماتی ہیں میں بھی چادر میں شامل ہو گئے. رسول اکرم کے لیے چادر کے دونوں کونوں کو پکڑا اور آسمان کی طرح منہ کر کے فرماتے کیا ہیں؟ اللہم ہاؤلائے اللہ یہ ہیں میرے اہل بیت. جب فرمایا نہ یہ ہیں میرے اہل بیت, اللہ نے اسی وقت فرشتوں کو اکٹھا کیا عرش پہ اور اہل بیت کی شان میں پڑھا قصیدہ. آپ کو جھنڈوی صاحب یقیناً بہت اچھا قصیدہ سنا گئے ہیں اور وہ ان کا اپنا لکھا ہوا ہے, یا جو بھی ذاکر میرے بعد پڑھیں گے وہ سنائیں گے آپ کو قصیدے, وہ سنائیں گے اپنے لکھے ہوئے یا کسی اور ذاکر کے یا کسی بزرگ کے. مگر جو قصیدہ اہل بیت کی شان میں میں آپ کو سنانے والا ہوں اس کا ذاکر اللہ ہے, ذاکر اللہ ہے. عرش امام باڑا بنا ہوا ہے, سورہ فرشتے ہیں, عرش امام باڑا بنا ہوا ہے. یا ذاکر نے, جیسے ذاکر آپ کو بلانے کے لیے نہیں کہتے توجہ کے لیے مومنین, اس طرح اللہ فرشتوں کو پکار کہتا ہے, یا ملائکتی وسکان السماواتی وعزتی وجلالی. او میرے فرشتوں, وہ آسمان کی رہنے والی مخلوق, مجھے اپنی عزت کی قسم, مجھے اپنے جلال کی قسم, فرشتے حیران پریشان بالکل اسی طرح جس طرح مجھے کچھ چہرے نظر آ رہے ہیں کہ یہ قسمیں اٹھا اٹھا کے کہنا کیا چاہتا ہے. ابھی فرشتے حیران تھے کہ اس نے اعلان کیا, یا ملائکتی و سکان سماواتی و عزتی و جلالی انی ما خلقت سما مبنیتم ولا ارض مدھیتم ولا قمرا مریرا ولا شمسا مزیا ولا فرقا یدور ولا بحرا یجری ولا فلکا تسری الا فی محبت ہاؤلاء الخمسا. او میرے فرشتوں, او آسمان کی رہنے والی مخلوق, میں نے یہ آسمان کا نیلگوں شامیانہ نہیں تانا, کہ زمین کا فرش نہیں بچھایا, یہ آفتاب و مہتاب کی قندیلیں روشن نہیں کی, یہ زمین پر بہتے ہوئے دریا نہیں چھوڑے, ان کے سینوں پر تیرتی ہوئی کشتیاں نہیں چھوڑی, بلکہ میں نے پوری کائنات میں جو کچھ بنایا ہے ان پانچ تن کے صدقے میں. حسین ایک سیکنڈ میری طرف دیکھے, اگر کچھ حاصل کرنا ہے, کچھ حاصل کرنا ہے تو ایک سیکنڈ نگاہ میری طرف رہے. یا سردار ملائکہ جبریل, اگر میری بات سمجھ میں آ گئی نا تو سارے دن کی تھکاوٹ اس ایک جملے میں چلی جائے گی. سردار ملائکہ جبریل فرشتوں کی صفوں کو چیرتا ہوا باہر آیا, باہر آ کر کہتا ہے مالک تو کہہ رہا ہے زمین بنائی ان کے لیے, آسمان بنایا ان کے لیے, سورج چاند ستارے بنائے ان کے لیے, سمندر کف پھینک رہا ہے ان کے لیے, اس کے سینے پر کشتیاں تیر رہی ہیں ان کے صدقے میں, یہ تو بتا یہ ہیں کون؟ فیصلہ آباد والو, اب بولو نہ بولو تمہاری مرضی, مگر ایک عظیم جملہ کہہ رہا ہوں. جب کہا نا یہ ہیں کون, تو فیصلہ آباد والو آپ اور میں مل کر جبریل سے پہلے دو دو ہاتھ نہ کریں, ہاں جبریل سے ایک بات نہ کریں, جبریل تو پوچھ رہا ہے یہ کون ہے؟ کیا تو نہیں جانتا یہ کون ہے؟ یا تو تو جبریل نہیں, اگر جبریل ہے تو انہیں نہیں پہچانتا, تو اپنی حیثیت بھول گیا, تو اپنی اوقات بھول گیا, تو وہی جبریل ہے نا, چکیاں تو چلاتا رہا, جھولے جھولے تو جھلاتا رہا, تو جبریل ہے ہو کر پھر پوچھ رہا ہے یہ کون ہے؟ جبریل جواب میں کیا کہتا ہے؟ کہتا صفدر غلطی نہ کر, کیوں جب یہ چادر اوڑھ لیں
پتہ ہی نہیں چلتا کہ مصطفیٰ سو رہا ہے کہ مرتضیٰ سو. فرماتا کیا ہے؟ یہ نبوت کے رشتہ دار ہیں. یہی ہوتا ہے ذہین لوگوں کے سامنے پڑھنے کا لطف. فرماتا کیا ہے؟ یہ نبوت کے رشتہ دار ہیں, نبی کے نہیں. نبی کے رشتہ دار نہیں ہیں, نبوت کے رشتہ دار ہیں. اور آسان کر دوں ہر سامے کے لیے, یاد رکھو نبی اور نبوت میں فرق ہے. پوچھو کیسے؟ جیسے عالم اور علم میں فرق ہے. ایک عالم سے ایک جاہل بھی رشتہ داری کر سکتا ہے, مگر اس کے علم سے نہیں ہو سکتی. مجتہد سے رشتہ داری ہو سکتی ہے, اجتہاد سے نہیں. امام سے رشتہ داری ہو سکتی ہے, امامت سے نہیں. نبی سے رشتہ داری ہو سکتی ہے, نبی سے رشتہ داری ہو سکتی ہے, نبوت سے نہیں ہو سکتی. فرشتے پھر بھی نہیں سمجھے. اب وہ مفصل تعارف فرماتا ہے, اور فرماتا کیا ہے؟ پورا مجمع آپ دیکھیں میری طرف. فرماتا کیا ہے؟ ہم فاطمہ تو ابوہا و بالوہا و بنوہا, یہ فاطمہ ہے, یہ اس کا باپ ہے, یہ اس کا شوہر ہے, یہ اس کے بیٹے ہیں. بھائی بہت زیادہ پڑھے لکھے ہیں اور بہت زیادہ سمجھدار ہیں. ہر سامے میری اس بات کی گواہی دے گا. اگر تعارف کروانے والا کوئی اور ہوتا نا تو ہم سمجھتے کہ کم علمی کی وجہ سے مراتب یاد نہیں رکھ سکا, اسے ان کی حیثیت کا پتہ نہیں تھا. مگر تعارف کروانے والا خود وہ ہے, خود وہ ہے. حالانکہ اسے کہنا یہ چاہیے تھا یہ رسول ہے, یہ بیٹی ہے, یہ داماد ہے, یہ نواسے ہیں, مگر فرماتا کیا ہے؟ یہ فاطمہ ہے, یہ اس کا باپ ہے, یہ اس کا شوہر ہے, یہ اس کے بچے ہیں. اب بولو نہ بولو تمہاری مرضی, اور اگر حیدری نعرہ سناؤ تمہاری مرضی. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں مالک, کیا تو نہیں جانتا تھا؟ کہا جانتا تھا, مگر ساتھ یہ بھی جانتا تھا کہ اگر میں نے یہ کہہ دیا یہ رسول ہے, یہ اس کی بیٹی ہے, یہ اس کا داماد ہے, یہ اس کے نواسے ہیں, تو کچھ ذہن قیاس کرنے کے عادی ہیں, ساتھ رشتے اور لگا لیں گے. حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا صلوات اللہ علیہا بلند کر سلام. بات واضح ہو رہی ہے میری؟ میری بات سمجھ میں آ رہی ہے حضرت کی؟ دوستو ساتھ اور رشتے لگا لیں گے. اگر میں نے کہا یہ رسول ہے, یہ اس کی بیٹی ہے, یہ اس کا داماد ہے, یہ اس کے, بولو نا میرے ساتھ, یہ اس کے نواسے ہیں, تو کچھ ذہن رشتے ملانے کے عادی ہوتے ہیں, ساتھ کوئی اور رشتہ لگا لیں گے. یہ رسول ہے, یہ رسول کا سالہ ہے, یہ رسول ہے, یہ رسول کا سہرا ہے. مسلم مرکز تعارف رسول کو چھوڑ کر بطول کو بنا کر قیامت تک کے لیے اس بات کا فیصلہ کر دیا کہ اہل بیت رسول کے رشتہ دار نہیں ہوتے بلکہ بطول کے رشتہ دار. اللہ اکبر, نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ تکبیر.
رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا علی حیدری یا علی حیدری یا علی حیدری یا علی حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد حسینیت زندہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد یزیدیت مردہ باد اللہ اکبر محمد رسول اللہ بات مکمل ہو گئی میری بولو بھائی میرے ساتھ بات مکمل ہو گئی تو اب میں اس ملک کے حکمرانوں سے بات کرنا چاہتا ہوں سی آئی ڈی کے نمائندے میری اس آواز کو نوٹ کریں اور یہ فقط میری آواز نہیں ہے میری پوری قوم کی آواز ہے قوم اس ملک میں شریعت لا رہے ہو میں ملک کے وزیر اعظم نواز شریف تک اس پیغام کو پہنچانا چاہتا ہوں کہ سی آئی ڈی کے نمائندے حکومت کے ان ایوانوں تک ہماری اس آواز کو پہنچائیں کہ تم شریعت مصطفیٰ کا اعلان کر چکے ہو کہ ہم اس ملک میں شریعت محمدی لے کر آئیں گے تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کیا اس ملک میں صرف مرد بستے ہیں کہ جن کے لیے تم شریعت محمدی کا نفاذ کرو گے اس ملک میں 55% عورتیں بھی ہیں عورتیں کہاں جائیں عورتیں مصطفیٰ کی شریعت پہ کیسے عمل کریں کیوں اس لیے کہ مردوں کے مسائل اور ہیں سو رہے ہو کہ جاگ رہے ہو کیا محنت سننے کے عادی ہو میں کیا کہہ رہا ہوں شریعت مصطفیٰ لاؤ مگر وہ شریعت مردوں کے لیے کافی ہوگی کیوں اس لیے کہ مرد کے مسائل اور ہیں عورت کے مسائل اور ہیں عورت کی نماز کا طریقہ اور ہے مرد کے مسائل اور ہیں عورت کے حج کے مسائل اور ہیں مرد کے اور ہیں مرد سونا نہیں پہن سکتا عورت پہن سکتی ہے عورت ریشم پہن سکتی ہے مرد نہیں پہن سکتا تو جہاں تم شریعت محمدی کا نفاذ کر رہے ہو ساتھ ایسی مستور کا بھی اعلان کرو ہائے ہائے کہ اس ملک کی عورتیں اس مستور سے رہنمائی حاصل کریں کیوں اس لیے کہ عورت کی زندگی کے 3 مین پہلو ہیں بیٹی ہے بیوی ہے ماں ہے ایسی مستور لاؤ اب جو نہیں بول سکتے ان کا مقدر اپنا ہے میں ان سے مجھے کوئی شکوا نہیں ہے ایسی مستور لاؤ کہ بیٹیاں بھی جس سے رہنمائی حاصل کریں بیویاں بھی جس سے رہنمائی حاصل کریں مائیں بھی اس سے رہنمائی حاصل کریں اگر تم سننا چاہتے ہو تو میں بتاتا ہوں ہم یہ نہیں کہتے لاؤ حوا کا نظام میں حوا سے شروع ہو رہا ہوں لاؤ حوا کا نظام مگر یاد رکھو حوا بیوی ہے آدم کی ماں ہے حابیل اور قابیل کی مگر بیٹی تو کسی کی نہیں بیٹیاں کس سے رہنمائی حاصل کریں کس مستور کے دروازے پر جائیں پتا چلا حوا کا نظام کافی نہیں ہے لاؤ آسیہ کا نظام بہت جلدی کر رہا ہوں بھائی شوکت کے لیے میں کیا کہہ رہا لاؤ آسیہ کا نظام مگر یاد رکھو آسیہ وہ بی بی ہے جس کی قرآن نے عزت کی ہے کہ یہ ایمان والوں کے لیے راہ ہدایت ہے بھائی بڑے پڑھے لکھے ہو مجھے ایک بات کا تو جواب دے دو نا یار قرآن کہتا ہے کہ آسیہ ایمان والوں کے لیے راہ ہدایت ہے کیا آسیہ نمازیں پڑھتی تھی کیا آسیہ روزے رکھتی تھی جس ملعون کے گھر تھی
وہ روزے رکھنے دیتا تھا، وہ نماز پڑھنے دیتا تھا؟ نہیں، تو پھر قرآن کہہ رہا ہے یہ ایمان والوں کی راہ ہدایت ہے، تو یقیناً آسیہ کا کوئی وظیفہ ہوگا، ایمان والوں کی راہ ہدایت بن گئی۔ جہاں تک میں نے دیکھا، مجھے آسیہ کا فقط ایک وظیفہ نظر آیا کہ یہ ایمان والوں کے لیے راہ ہدایت بن گئی۔ کون سا؟ موسیٰ سے محبت کرتی تھی، فرعون پہ لعنت کرتی تھی۔ اب کوئی ادھر ادھر دیکھے گا میں ممبر چھوڑ دوں گا، میں کیا کہہ رہا ہوں؟ لاؤ آسیا کا نظام۔ مگر یاد رکھو، آسیا بیٹی ہے، بیوی ہے، مگر ماں نہیں ہے۔ مائیں رہنمائی حاصل کریں تو کس مستور سے کریں؟ پتہ چلا آسیا کا نظام بھی کافی نہیں ہے، لاؤ مریم کا نظام۔ قرآن نے قصیدہ پڑھا ہے مریم کا، کیا یا مریم ان اللہ اصطفا کے وطہرا کے، مریم اللہ نے تجھے چن لیا، تیری طہارت کا اعلان کر دیا، لاؤ مریم کا نظام، سر آنکھوں پر قبول۔ مگر سن لو، مریم بیٹی ہے، ماں ہے، مگر بیوی کسی کی نہیں۔ دس تقریروں کا نچوڑ دے رہا ہوں ایک تقریر میں، میں کیا کہہ رہا ہوں؟ مریم بیٹی ہے، ماں ہے، مگر بیوی کسی کی نہیں۔ بیویاں رہنمائی حاصل کریں تو کس مزدور سے کریں؟ کیوں؟ اس لیے کہ عورت کی زندگی کا سب سے مشکل دور یہی ہے۔ پتہ چلا مریم کا نظام بھی کافی نہیں ہے۔ ہم ازواج رسول کا احترام کرتے ہیں، لاؤ ام المومنین جناب عائشہ صدیقہ کا نظام۔ سر آنکھوں پر لے کر آؤ، قبول ہے، مگر یاد رکھو بی بی عائشہ بیٹی ہے، بیوی ہے، مگر ماں نہیں ہے۔ ماں نہیں ہے۔ مائیں رہنمائی حاصل کریں تو کس سے کریں؟ اب اگر پورا مجمع ایک سیکنڈ میری طرف دیکھے تو نتیجہ دے رہا ہوں اور تقریر مکمل کر رہا ہوں۔ نام ہم بتاتے ہیں، نظام تم لاؤ۔ نام ہے فاطمہ، عمر ہے 18 سال۔ 18 سال کی عمر میں بیٹی بھی ہے، بیوی بھی ہے، ماں بھی ہے۔ اب تک جو صبح سے نہیں بولا وہ دیکھے میری طرف۔ 18 سال کی عمر میں بیٹی بھی ہے، بیوی بھی ہے، ماں بھی ہے۔ بیٹی بنی، باپ معصوم، بیوی بنی، شوہر معصوم، ماں بنی، بیٹے معصوم۔ فاطمہ خالق کی اس عصمت کبریٰ کا نام ہے کہ جس کی پوری زندگی میں
نہ نبوت کوئی عیب تلاش کر سکی نہ امامت کوئی عیب تلاش کر سکی. بیٹی بنی باپ نے فخر کیا. اب ہر سامے کو انگلی کے ساتھ لے کے تو میں چل نہیں سکتا. بیٹی بنی باپ نے فخر کیا, بیوی بنی شوہر نے فخر کیا, ماں بنی بیٹوں نے فخر کیا. جس نے باپ کی خدمت بھی عبادت سمجھ کر کی, جس نے شوہر کی خدمت بھی عبادت سمجھ کر کی, جس نے بچوں کی تربیت بھی عبادت سمجھ کر کی, مگر دل میں ایک حسرت لے کر چلی گئی, کاش میرا کوئی بھائی ہوتا میں دنیا کو سمجھاتی کہ بھائیوں سے محبت کس طرح کی جاتی ہے. آواز آئی, فاطمہ تو نہ گھبرا, ہم یہ کام چھوٹی فاطمہ سے لیں گے. مجھے سنتے ہو, میں سخت روایت پڑھنے کا عادی نہیں ہوں, صرف مجلس کو مکمل کرنا چاہتا ہوں, مصائب نہیں پڑھنا چاہتا, فقط مجلس کو مکمل کرنے کے لیے ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں. شریفوں, آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ جتنی محبت شہزادی کو بھائی کے ساتھ تھی کوئی بہن بھائی سے نہیں کر سکتی. کیوں؟ حسین نے مدینہ چھوڑا, زینب نے ساتھ چھوڑ دیا. حسین کربلا آئے, زینب ساتھ. ساتویں کو ہوا پانی بند, زینب ساتھ. جب شب عاشور کو فوجی آئی ہیں چاروں طرف سے, اور دسویں کی صبح زینب کو یقین ہو گیا کہ اب بھائی نہیں بچتا, تو چونکہ عالمہ غیر معلمہ تھی, شریعت کو جانتی تھی نانے کی, جانتی تھی کہ نانے کی شریعت کہتی ہے کہ جب کبھی کسی شریف پہ مصیبت آ جائے تو وہ صدقہ دے, مصیبت ٹل جاتی ہے. جب زینب نے دیکھا نا کہ بھائی چاروں طرف سے گھر گیا ہے, تو زینب کے دو ہی بیٹے تھے, ہون محمد. زینب نے حسین کا صدقہ کر دیا. مگر فیصل آباد والوں, یہ زینب کی اپنی قسمت تھی, نہ صدقہ بچا نہ بھائی بچا, نہ صدقہ بچا نہ بھائی بچا. ختم ہو گئی میری مجلس, کربلا سے لے کر شام تک گئی. جب بھی راستے میں کسی نے پوچھا, بی بی تیرا کون مارا گیا, زینب نے کسی جگہ یہ نہیں کہا میرا باس مارا گیا, کسی جگہ یہ نہیں کہا میرا اکبر مارا گیا. جب بھی کسی نے پوچھنا بی بی تیرا کون مارا گیا, بے تحاشا رو کر کہتی تھی, لوگوں میرا حسین مارا گیا, لوگوں میرا حسین مارا گیا, لوگوں میرا حسین مارا گیا. اور ختم ہے میری مجلس, فقط ایک جملہ میں نے پڑھنا ہے اور مجلس کو تمام کر رہا ہوں. شریفوں, شام ہو گئی ہے, ہو گئی ہے نا, اس شام سے ہم سیدوں کو بڑا ڈر لگتا ہے, ہم شام کے ڈرے ہوئے لوگ ہیں. مجھے ایک جملہ پڑھنے دو اور مجھے دعا دے دو. شریفوں, دربار میں آئی, بزرگ سید اگر کوئی بیٹھا ہے میں ہاتھ جوڑ کے معافی مانگ رہا ہوں, مجبور ہوں. دربار میں آئی, یزید نے شمر سے پوچھا ان قیدیوں میں فاطمہ کی بیٹی کون ہے, اشارہ کیا, وہ جو سفید بالوں والی ضعیفہ ہے نا اس کے پیچھے, کہتا ضعیفہ کو آگے سے ہٹاؤ. جلاد تازیانہ لے کے فضا کے پاس آیا, کہتا فضا آگے سے ہٹ. فضا کہتی ہے مر جاؤں گی, سیدزادی کا پردہ نہیں چھوڑوں گی. جلاد نے تازیانہ بلند کیا, کہتا فضا تجھے قتل کر دوں گا. فضا کہتی ہے مجھے موت سے ڈراتا ہے,
میں نے تو زندگی آج کے دن کے لیے مانگی تھی, اب کوئی روئے نہ روئے, اس سے بڑا جملہ مجھے یاد نہیں ہے. ادھر جلاد نے تاسیانہ اٹھایا یا میرے استاد قبلہ حضر حسن زیدی یہ فرمایا کرتے تھے, ادھر تاسیانہ اٹھایا یا فضا نے دربار میں کھڑی فوج حبش کی طرف دیکھا, آواز دے کہتی او حبشیو تمہاری غیرت کہاں چلی گئی ہے؟ چار جوان قریب آئے, اگر کہتے بھی تو کون ہے؟ کہتی پہلے تم بتاؤ تم کون ہو؟ کہتے حبشی کہاں سے آئے ہو؟ حبش سے, بادشاہ کا نام اشکبوس, حکومت کون کرتا ہے؟ چاروں جوان رو کر کہتے ہیں ہمارے بادشاہ کی ایک بیٹی تھی, وہ رسول کی بیٹی کی نوکری میں چلی گئی, اب ہم نے سنا ہے کہ اس کی بیٹی کی نوکری کر رہی ہے. فضا کہتے ہیں نام, چاروں حبشی آنکھوں میں غصہ کر کے کہتے مائی تیری ضعیفی کا خیال نہ ہوتا تجھے دربار میں قتل کر دیتے. فضا کہتے کیوں؟ حبشی آنکھوں میں آنسو کر کے کہتے ہیں شرم نہیں آتی, ہم اس شرابی کے دربار میں اپنی شہزادی کا نام نہیں لے سکتے, جب گھر نہیں لے سکتے اب اگر بے تحاشا رونا ہے عبادت کرنی ہے تو میرا جملہ سننا شریفو, جب یہ سننا تھا. فضا کہتے اچھا یہ بتاؤ حکومت کون کرتا ہے؟ چاروں جوان کہتے ہیں جب شہزادی آئی تھی نا ہمارے پاس اپنی ایک جوتی چھوڑ آئی تھی, وہ جوتی آج بھی ہمارے تخت کے اوپر موجود ہے. اب فیصل آباد والوں پتھر دل کا میں ضامن نہیں, یہ فکر چار سال کی سکینہ نے سنے, روتی روتی فضا کے پاس آئی, فضا کا چہرہ دیکھ کہتے دادی تیری ریت کتنی اچھی ہے, تو چلی آئی تیری جوتی کو تخت پہ بٹھا دیا, میری پھپھی تو بازار میں دہائیاں دے رہی ہے. شاباش, ختم ہو گئی مجلس, آپ نے گریہ کی مجلس مکمل ہو گئی میری. شریفو غیرت مندو, فضا کہتی ہے مگر جو اب تک نہیں رو سکا اس کے لیے جملہ کہتا ہوں. فضا کہتی ہے مجھے پہچانو پہچانو, کہتے نہیں پہچانتے, جل جاتی میری زبان یہ جملہ نہ پڑتا. فضا نے تھوڑے سے چہرے سے بال ہٹائے, کہتی حبشیوں مجھے پہچانو, میں تمہاری شہزادی فضا ہوں, اب کوئی روئے نہ روئے, اس سے بڑا جملہ مجھے یاد نہیں ہے, جب کہا نا کہ میں تمہاری شہزادی فضا ہوں. چاروں حبشی نیام سے تلواریں نکال کے فضا کے سامنے آئے, کہتے ہیں فضا اب جلاد تجھے قتل نہیں کرے گا, ہم خود اپنے ہاتھ کے ساتھ قتل کریں گے. فضا رو کے پوچھتی حبشیوں کیوں؟ یہ چاروں حبشی زمین پہ ٹکرے مار کے کہتے ہیں فضا ہمیں بتا تو نے زینب کی نوکری کیوں چھوڑی ہے؟ فضا رو کہتے ہیں فوجی حبش زینب میرے ساتھ ہے, کلثوم میرے ساتھ ہے, رقیہ میرے ساتھ ہے, سکینہ میرے ساتھ ہے. جب کہا نا کہ زینب میرے ساتھ ہے, حبشی ختم مجلس, حبشی وہی تلوار لے کر یزید کے پاس آ گئے, یزید کے سر کے اوپر پہنچ کر کہتے ہیں اور یزید فضا کے قتل کا حکم واپس لے. تاریخ کہتی ہے یہ بے غیرت شراب کے نشے میں چور تھا, سر اٹھا کر کہتے ہیں حبشیو کیا کہتے ہو؟ کہتے ہیں فضا کے قتل کا حکم واپس لے. جب کہا نا واپس لے, اس بے غیرت نے کہا کیوں؟ ادھر اس نے کہا کیوں؟ یہ چاروں حبشی تلوار لے کر یزید کی گردن پہ کھڑے ہو گئے, کہتے ہیں بے غیرت تو نے ہر کسی کو بطول کی بیٹیوں کی طرح بے وارث سمجھ رکھا ہے, ہم فضا کے وارث ہیں. یہ فقر زینب نے سنے اسی وقت مدینہ کی طرف منہ کیا,